बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं किंजा खान। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं कसूर का, जहां से हमारे ब्यूरो चीफ मनसब अली राजपूत रिपोर्ट कर रहे हैं। पंजाब फूड अथॉरिटी कसूर की फूड सेफ्टी टीम का सीवरेज और केमिकल के जहरीले पानी से काश्त सब्जियों के खिलाफ एक्शन। 2 एकड़ रकबा पर काश्त फसल को हल चलाकर तलफ कर दिया। पंजाब फूड अथॉरिटी की फूड सेफ्टी टीम ने कसूर के नवाही गांव निजामपुरा में कार्रवाई करते हुए सीवरेज के गंदे और केमिकल से मिले पानी से काश्त की जाने वाली सब्जियों को चेक किया और 2 एकड़ रकबा पर काश्त फसल को हल चलाकर तलफ करके अवाम को मुज़र सेहत बीमारियों में मुब्तला होने से बचा लिया। पंजाब फूड अथॉरिटी की फूड सेफ्टी टीम्स अवामुल नास को सेफ फूड मुहैया करने के लिए दिन रात कोशां है। डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशंस पंजाब फूड अथॉरिटी राव उबैदुल रहमान का कहना था कि सीवरेज के गंदे और केमिकल मिले पानी से काश्त सब्जियों को मंडियों में सप्लाई किया जाता था। जहरीले पानी से उगी सब्जियों को इस्तेमाल मुज़र बीमारियों में मुब्तला करता है। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से। डीपीओ नारोवाल राना ताहिर रहमान खान की सरबराही में नारोवाल पुलिस का समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। तफसीलात के मुताबिक डीएसपी जफरवाल की निगरानी में एसएचओ थाना जफरवाल ने डकैतों के खिलाफ क्रैकडाउन में 3 रुकनी डकैत गैंग को गिरफ्तार करके मुलजिमान के कब्जे से 2 पिस्टल 30 बोर बरामद कर लिए। मजीद तफ्तीश जारी है। डीएसपी शकरगर की निगरानी में एसएचओ थाना कोट नैना ने चोरों और मंशियात फरोशों के खिलाफ बेहतरीन कार्रवाई करते हुए चोरी करने वाले मुलजिम के कब्जे से चोरी शुदा रकम 4,70,000 रुपए बरामद कर लिए, जबकि मंशियात फरोश के कब्जे से 1,520 ग्राम चरस बरामद कर ली। डीएसपी सदर नारोवाल की निगरानी में एसएचओ थाना नदोके ने मंशियात फरोश के खिलाफ क्रैकडाउन मुलजिम के कब्जे से 1 किलो से जायद चरस बरामद कर ली। तमाम मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके पाबंदा सलासल कर दिया। डीपीओ नारोवाल राना ताहिर रहमान खान ने कहा है कि जिला नारोवाल से समाज दुश्मन अनासर का खात्मा करना मेरा मिशन है और इस मिशन की तकमील में नारोवाल पुलिस हुमातन कोशां है। अटक से खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ तैयब अवान से। कौमी अमन कमेटी बराए बैनुल मज़ाहब ओम आहंगी पाकिस्तान के चेयरमैन जनाब इलामा सैयद ज़हीर हाशमी साहब ने जिला अटक के होनहार सबूत सीनियर सहाफ़ी जंगजू कलम बहादुर सिपाही पाकिस्तान को मरकजी मीडिया कोऑर्डिनेटर का नोटिफिकेशन जारी करके पंजाब के पसमानदा जिला अटक को इस इज़्ज़त अफजाई से नवाज कर और इंतहाई मेहनती, ईमानदार और मुखलिस सियासी और समाजी और सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद तैयब अवान को मरकजी मीडिया कोऑर्डिनेटर मुकर्रर कर दिया है, जिस पर जिला अटक के तमाम तहसीलों पसमानदा इलाकों से मुबारकबाद का सिलसिला शुरू हो गया है। जिला अटक के पिसे हुए तबके में खुशी की लहर दौड़ गई। इस तंजीम के तवस्सुत से जिस तरह बगैर किसी सपोर्ट के सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद तैयब अवान ने पिसे हुए तबके की और पसमानदा इलाकों की नुमाइंदगी की और उनकी आवाज़ बनता आया है, अब जिला अटक तैयब अवाम को भी अमन कमेटी बराए बैनुल मज़ाहब आहंगी पाकिस्तान के ताउन से तमाम हलकों के सियासी और समाजी मसाइल हल करने में नुमाया किरदार अदा करेंगे। इस मौका पर मोहम्मद तैयब अवान ने मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलामा सैयद ज़हीर हाशमी साहब ने मुझ पर एतमाद करके जो जिम्मेदारी सौंपी है, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उनके तमाम अहकामात पर पुरअमन अमल करूं। इस तंजीम के लिए तमाम वो मुस्बत सरगर्मियां शुरू करवा सकूं जो मुल्क पाकिस्तान के मफाद, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए मुफीद हों और इस तंजीम के जितने भी मरकजी ओहदेदारान हैं उनकी मशावरत से इस तंजीम के लिए तंजीम साजी कर सकूं। लाड़काना से हमारे ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना की वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नुसरत शाह शेख जैद वुमेन अस्पताल के यूनिट 2 में बिस्तरों पर मुश्तमिल हाई डिपेंडेंसी यूनिट का इफ्तिताह किया। याद रहे, हाई डिपेंडेंसी यूनिट चांडगा मेडिकल कॉलेज के बैच 4 के साबका शागिर्दों शेख जैद अस्पताल के यूनिट 2 में 5 बिस्तरों पर मुश्तमिल हाई डिपेंडेंसी यूनिट अतिया किया। इफ्तिताही तकरीब में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नुसरत शाह ने खिताब करते हुए कहा कि मुझे बेहद खुशी महसूस हो रही है कि चांडका के फारिग अल तहसील तालबात ने अपने मादरे इल्मी का कर्जा अदा करने की कोशिश की है और मुझे ये जानकर बेहद मुसरत हुई है कि बैच 4 के साबका तालबात ने इससे पहले भी कॉलेज और अस्पताल को किसी न किसी तरह अतियात फराहम किए हैं। इस हाई डिपेंडेंसी यूनिट की वजह माँ और बच्चे को इंतहाई निगहदाश्त मैसर आएगी। तकरीब को खिताब करते हुए गायनी यूनिट 2 की सरबराही प्रोफेसर फौजिया काशिफ ने हाई डिपेंडेंसी यूनिट के क्याम पर बैच 4 के साबका तलबात का शुक्रिया अदा किया और कहा कि हमारा अज़म है कि माँ को मरना नहीं चाहिए। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। केपी के ब्यूरो चीफ शाही जमान यूसुफ जई की रिपोर्ट के मुताबिक
पेशावर से तहसील शाह आलिम दाऊद जई कमिश्नर पेशावर मोहम्मद जुबैर की निगरानी में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें तहसील शाह आलिम मेयर हाजी कलीमुल्लाह के साथ DSP जावेद यूसुफ जई, DC पेशावर आफाक वजीर, AC शाह आलिम, AC सैयद जैनब नकवी समेत तहसीलदार शाह आलिम जमील समेत वापडा, SDO आलम जमील समेत वापडा, SDO तमाम पटवारी हजरात, SHO सदाम और इजाज खान, समाजी और सियासी रहनुमा अवाम ने शिरकत की। सब ने कमिश्नर पेशावर मोहम्मद जुबैर को अपने मसाइल से आगाह किया। मजीद देखते हैं इस खसूसी रिपोर्ट में। DC से कमिश्नर से AC से मुर्दम सुमरा मुतालिका मशरान खबरों का दबा तहसील शालम खबरों कम द इरिगेशन दम द तहसील शालम से कम देन दा टूल ज़रात सरे वाबस्ता खलक और दम का इरिगेशन निज़ाम से कम दे जी अगर बिल्कुल ना बराबर दे मुझ बार बार दे मशरान का तवसत सरे इससे मुझ बार बार दे कि अगर शुद्ध नजर कड़ी का मकाम केफ नो मुंगता कदा उशी जी चे मुंग पॉपल तहसील के दारे चे मुंग सारे 2 कालो शो रुपए फंड निश्ते जी दा हालात थी नो कदा का मुंगता दे इरिगेशन पत्रू बांधे मुंगता एक्सवेशन मुंगता इसका क्योंकि तासो तो लवाम नास सीधा दगा नो मुंग का खबर बतू चे कम अवाम रोजमर्रा जरूरियात की कम शिकायत राजी जमुंग पर 400 रोड मान दी बीखी गैस निश्ते जी पर टोल 400 रोड मान दी शुदा रवाना दा घटा मसला दार बल दमु यो मेन मसला था तो 50 रोड मान दे रहा गई दा 19 के दे मान दे कार शो दा कोलम शो बिया दोबारा जोड़म शो उस तकरीबन दे शालम पुल नवाला तर खदानी मिला पोरे अगर रोड हालात दिस भी चाहिए कि बिल्कुल ब्रेकर ही जोड़ी सी हुई और रोजमर्रा पके खलक खास कर दा मोटरसाइकिल वाला बनाना अक्सर दा रोड बरोड एक्सपीरियंस पकी ला रोड खराब है। बजावर खुदा कमिश्नर से वो टोल टीम वो शुक्रिया अदा को वो अल्लाह जो की चदा सियासी बयान नहीं और खल को तस रिलीफ हम मिलोशी रागली दी दखल को मसाइल दीर दी खल को तस रिलीफ मिलोशी दखल को वो बागी बांधे मलोशी एकदम ने बकार रिदा रहेंगे प्रोग्राम नौशी زمون علاقه چې کوم مسائل دي نن خلک راغلي نو ټول تخپل خپل مسائل بیانې ان شاء الله امید ساتو چې په دې باندې به عمل هم وشي او علاقه ته فائدہ ان شاء الله ملے وشي اس کے اپنی مدد آپ کرتے ہیں لیکن ہم نے کمشنر صاحب سے مسئلہ اٹھایا ہے کہ ہمارا یہ مسئلہ حل کرو، ہمارے کھیتوں کو پانی آ جائے گا، گندم ابھی اگائے ہیں تو وہ بھی صحیح طرح اگ جائے گا، تو اس لیے اس نے درخواست لی اور انشاءاللہ جلد سے جلد وہ ہمارے یہ کام حل کرے گا انشاءاللہ۔ مطمئن ہے انشاءاللہ مطمئن کر دیا تو ہمارے خلاف ہی ریمانڈ کیا تھا، ہمارے خلاف فیصلہ لیا تھا، تو اس وجہ سے ہم یہاں پر آئے ہیں۔ انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ ہم کر دیں گے انشاءاللہ، اب امید تو ہے۔ کمشنر صاحب سے مطمئن ہے؟ ہاں جی۔ بل دې زمونږه د بجلی مسله را هم مته وویلې دي، بل زمونږ د بیچو مسله را هم مته وویلې مطمئن شوي یاره دې مطمئن چې صرف په دې و چې بس د خلکو مسایل ستاسو موږ جنرال مسایل دي بالکل موږ ته تیار هغه تاسو ته دغه چې د خپل ایمیج بلډینګ وکړي چې د خلکو په نظر کې ستاسو ایمیج هغه خلکو کې هغه اعتماد راشي په تاسو باندې او هغه باندې کې چې تاسو خلکو ته فوري انصاف ورکړئ، ځکه نو چې خلکو کار فوري انصاف فوري هغې ته ریلیف ورکړئ، هغه د هر قسم ٹھیک شي که نه انشاءالله دغسې چې سرکار یې صاحب ډېر ښه ارینجمنټ کړو، تاسو ټول ارینجمنٹ کړو ورلڈ حدیث صاحب، اور انشاءاللہ اس طرح کے دربار ہم اگین کریں گے اور اس کا ایک ہی مقصد ہے لوگوں کو ان کے گھر پہ جا کے انصاف دیں۔ بہت مہربانی جی۔ بیسکلی اوپن ڈور پالیسی رکھی ہوئی ہے، آفس میں جو بھی آتا ہے وہ مجھ سے ملتا ہے، ایسے ہی لوگ جو آتے ہیں میں ان سب کو بلا لیتا ہوں، ان کے مسائل سنتا ہوں اور اس کا تدارک کرتے ہیں، لیکن ہم نے مناسب یہ سمجھا بہت سے غریب لوگ ہیں جو کمشنر اور DC آفس تک نہیں پہنچ سکتے، ان کے اتنے وسائل نہیں ہوتے، تو ہم یہاں پہ خود ان کے درمیان آ جائیں تاکہ ان کے مسائل سنیں۔ موقع پہ ہمارے پاس پٹواری، تحصیلدار، DSP، SDO، پیسکو اور سارے افسران موجود ہیں، تو جو مسائل ہیں ہم موقع پہ حل کر رہے ہیں۔ کچھ مسائل ہے اس کے لیے تھوڑا ہمیں ٹائم لگے گا، تو وہ ہم ان کا نمبر لے کے ان کے ساتھ پھر دوبارہ کانٹیکٹ کریں گے۔ سر چونکہ آپ ایک پختون قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، خود وزیر ہیں، تو پختونوں کے لیے کیا اقدامات رکھتے ہیں، کیا اقدامات کریں گے پشاور میں؟ دیکھیے پشاور کا ہر باسی جو ہے نا ہمارے لیے محترم ہے اور سب ہمارے لیے ایک ایکول وہ رکھتے ہیں، تو ہم سب کے لیے کر رہے ہیں یہاں پہ کام انشاءاللہ۔
ہر سیکٹر کو دیکھ رہے ہیں, ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی کو دیکھ رہے ہیں اور ساتھ ساتھ کام کرتے رہیں گے. الرحمن الرحیم. میرا نام جاوید خان ہے اور میں بیسیکلی بلانگ کرتا ہوں سوات سے. یہاں پہ میری پہلی پوسٹنگ ہے, تقریباً 14-15 دن ہو گئے ہیں نا, آپ کو پتہ ہے. یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ کمشنر صاحب نے یہاں پہ کلی کچہری کا انعقاد کیا ہے. لوگوں کے مسائل سنتے ہیں, ریونیو ڈپارٹمنٹ, اراضیات, زمین کے متعلق جتنے تنازعات ہیں, اس کے علاوہ گیس, بجلی کی, روڈز کے, وہ ایشو لوگوں کے سنتے ہیں اور مسائل حل کرتے ہیں. جہاں تک میری پوسٹنگ کی سوال ہے یہاں پہ, تو آفیسر نے مجھ پہ اعتماد کر کے یہاں بھیجا ہے اور یہاں پہ کچھ ایشوز ہیں, کافی حد تک تو اس پہ قابو پا لیا گیا ہے. تمام علاقے کو کیا میسج دیں گے؟ بس یہی میسج دوں گا کہ اس علاقے میں قبضہ گروپ, منشیات فروش, ڈرگس ڈیلرز اور سنیچرز کے لیے کوئی جگہ. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے. ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ووکیشنل انسٹیٹیوٹ اینڈ ٹریننگ اسکول نزد تھانہ بغدار الجدید میں ہنر روزگار میلہ منعقد ہوا. پروگرام کے آرگنائزر محمود مجید تھے. مہمان خصوصی کے طور پر شازیہ صدیق نے شرکت کی. ان کے ساتھ ساتھ مختلف شعبہ ہائے سے مہمان گرامی نے شرکت کی. میڈیا سے عطاء المنعم چودھری صدر, سلیم عباسی نائب صدر, سہیل چودھری جنرل سیکرٹری, حنزلہ ماویہ سی ای او میرا پاکستان نیوز نے شرکت کی. طلباء و طالبات نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی. شعبہ سے وابستہ مختلف طلباء و طالبات نے اپنی کامیابی کے بارے میں بتایا کہ ہم نے اس ادارے سے ہنر سیکھنے کے بعد مدد آپ کے تحت اپنا روزگار چلایا ہے, وہ بیوٹیشن سے وابستہ یا کلینیکل اسسٹنٹ, موٹر مکینیکل انجینئرنگ یا مختلف شعبہ ہائے زندگی سے وابستہ ہو. بے روزگاری کے اس دور میں جس طرح ہمارے ٹیچرز ہمارا حوصلہ بنے, ہمیں اس پلیٹ فارم پر خود کار پروگرام کے تحت دنیا کے شانہ بشانہ چلنے کا موقع فراہم کیا. ہم ان کے شکر گزار ہیں. مہمان خصوصی شازیہ صدیق نے پرنسپل ووکیشنل انسٹیٹیوٹ اینڈ ٹریننگ اسکول کو تریفی شیلڈ پیش کی. مہمان گرامی کو بھی شیلڈ دی گئی. مہمان گرامی نے طلباء اور طالبات کے حوصلے اور ٹیچرز کی محنت کو سراہا اور ٹیچرز کو مبارکباد پیش کی. طلباء اور طالبات نے فن, خطاطی, ڈرائنگ کیے ہوئے مختلف خوبصورت چیزوں کے اسٹالز لگائے. آخر میں پاکستان کا قومی ترانہ پڑھا گیا. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے. ہمارے نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق کمشنر بہاولپور ڈویژن ڈاکٹر احتشام انور نے کہا ہے کہ بہاولپور اپنی منفرد خصوصیات کی وجہ سے ایک حیرت زدہ ہے. اس خطہ کے تاریخی اور ثقافتی ورثہ کو دنیا کے سامنے بہتر انداز میں پیش کر کے سیاحت کو فروغ دینے کے لیے بھرپور اقدامات کیے جائیں گے. خیالات کا اظہار انہوں نے بہاولپور میں سیاحت اور معاشی سرگرمیوں کے فروغ کے شہری اور حکومت کے لیے موضوع پر ساتھ ساتھ منعقدہ ایک تقریب میں اظہار خیال کرتے ہوئے کیا. کمشنر بہاولپور ڈویژن نے اس موقع پر سیاحتی ویب سائٹ ایکسپلور بہاولپور کا افتتاح کیا اور اس میں موجود پورٹلز بارے آگاہ کیا. کمشنر بہاولپور ڈویژن نے کہا کہ چولستان اور بہاولپور میں موسم سرما کی سیاحت کے لیے زبردست پوٹینشیل موجود ہے. یہاں کے تاریخی قلعے, ثقافتی ورثہ اور ہزاروں سال قدیم پرانی تہذیب کے آثار انٹرنیشنل ٹورزم کے لیے شاندار امکانات کے حامل ہیں. انہوں نے کہا کہ چولستان میں 5000 سال پرانی تہذیب کے آثار دریافت ہو چکے ہیں. شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے. ہمارے نمائندہ سردار جام رب نواز کی رپورٹ کے مطابق تھانہ کوٹ سمابا اے ایس پی صدر سرکل رحیم یار خان خرم مہیسر نے انچارج سی آئی اے اور ایس ایچ او تھانہ کوٹ سمابا ملک سکیم درگ کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا, ڈی پی او رحیم یار خان کے احکامات پر تھانہ کوٹ سمابا پولیس نے مختلف مقدمات میں سنگین نوعیت کے 56 مجرمان اشتہاریوں سمیت 148 ملزمان گرفتار کر کے 1,18,53,370 روپے کے 21 موٹر سائیکل, پیٹر انجنز, موٹریں, نقدی مال مویشی اور دیگر سامان برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا. 40 منشیات فروش, 19 ناجائز اسلحہ برادر بھی گرفتار. بڑے پیمانے پر منشیات اور اسلحہ برآمد مقدمہ درج. انچارج سی آئی اے صدر سرکل ملک محمد سلیم درگ کی نگرانی میں تھانہ کوٹ سمابا کے سب انسپیکٹرز محمد عارف ندیم مقبول, احمد عباسی, محمد ارشد, اے ایس آئیز عمران بشیر, سخاوت علی, محمد اویس غنی, ملک فدا حسین, قمر نواز, محمد عباس اور ٹیم نے ماہ اکتوبر اور رواں ماہ کے دوران اے کیٹیگری کے 5 اور بی کیٹیگری کے 51 مجرمان اشتہاریوں سمیت 148 ملزمان کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مال مسروقہ برآمد کر کے آج مدعی مقدمہ اصل مالکان کے سپرد کر دیا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خرم مہیسر میرا نام ہے اور صدر رحیم یار خان میں میری تعیناتی ہوئی ہے بطور ایس پی ایس ڈی پی او اور 1 مہینہ پہلے میری تعیناتی ہوئی ہے. جب میں یہاں آیا تو بائک کے بارے میں شکایت موصول ہوئی کہ بائک چوری بہت بڑھ گئی ہے
اور بائک چھیننا تو ایک معمول بن گیا تھا. تو لہٰذا میں نے ورکنگ کی اس پہ اور ہمارے جتنے بھی جرائم پیشہ افراد ہیں ان پر نگرانی کی, کڑی نگرانی کی, اور اس کے بعد یہ بھی دیکھا کہ کون سے ایسے افسر ہیں جو اس پہ کام کر سکتے ہیں. تو لہٰذا ایک ہی نام میرے سامنے آیا, سلیم ڈرگ SHO کوٹ سمابا ہیں, اور میں نے ان کی سربراہی میں ایک ٹیم تشکیل دی جس میں عارف ندیم اور باقی IOs تھے, اور ان کی سربراہی میں یہ ٹیم ورکنگ کر رہی تھی اور مختلف جرائم پیشہ افراد پہ جو ہے اپنا محرکہ رکھ رہی تھی. اور ورکنگ کرتے ہوئے ہمیں بہت ساری کامیابیاں ملی ہیں, ہم نے بہت سارے بندے پکڑے اور ہم نے بہت ساری برآمدگی بھی کی ہے, جس کی تفصیل جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. تو سب سے پہلے تو 21 موٹر سائیکل ہم نے برآمد کی ہیں جو جلدی سپرداری کا عمل جیسے ہی ختم ہوگا وہ ان کے اصلی مالکان کو حوالے کر دی جائیں گی. 4 پیٹر انجن, یہ بھی بڑا معمول بن چکا تھا کہ گاؤں دیہات سے پیٹر انجن جو ہے وہ چوری کیے جاتے تھے, یہ بھی برآمد کیے گئے ہیں اور یہ بھی مالکان کے حوالے کر دیے جائیں. اس کے علاوہ 3 موٹر جو گھروں سے موٹر چوری ہوتے تھے وہ بھی ہم نے برآمد کیے. اس کے علاوہ نقد رقم ہے ہمارے پاس جو بھی سپرداری کا عمل ختم ہوگا تو ہم مالکان کے حوالے کریں گے. اس کے علاوہ مال مویشی 5 جس میں بکرے بھی ہیں, بھینسیں بھی ہیں, یہ بھی ہم نے ریکور کر دی. تو کل ملزمان سے پھر وقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.